মাছ ধরে আ পায় না না কাল কালে ভুলাই চলে গেল কি কবে ডিসিপ্লিন নি জানিস কা انيس بابو
كم من الفلوى؟ 20 20 لا تسمعني فارغ لك لا لا هيرو لا ماشي بابا انا 1 منٹ لگے چھوٹے کے لگے 1 منٹ میں ایک ایک گل چھوٹے ايه بچا لگنا گولی آدمی دیکھ کے دے یہ انا گورا بھائی دیکھ بول کے دیکھ لے دیکھ لے تو لے لکھ لے ایکن کو اپنے پاس کھیلتے کتنے لوٹ گئے بتائیں اور پچھے لے گئے ہاں پچھے کر بول کے بول لوٹ گئے دیکھو اور لوٹ الگ دیکھ لے بجانا تھا وہ ہیرو ایکن مر بھائی ماں دیکھ لو مائی رہے نہیں لیکن ہیرو مرا تھا ایمان وہ ہیرو مرا تھا ٹھیک ٹائم میں سیدھا کر کے دبو نے میں کہاں دے کوئی کیسے سے نہیں ہے